अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल हूर कहानी ऑफिशियल में। आज आपको मैं एक जिन और इंसान की मोहब्बत की कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक बहुत दिलचस्प और सनसनीखेज कहानी आपसे शेयर कर रही हूँ। तो चलिए कहानी स्टार्ट करते हैं। कहानी स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आयतुल कुर्सी का हिसार बांध लीजिए। उसके बाद बढ़ते हैं अपनी कहानी की जानिब। घर के तमाम लोग एयर कंडीशन कमरों में आराम कर रहे थे। बाहर सख्त लू चल रही थी, झुलसा देने वाली लू। उसने उदासी से खिड़की खोली और लू का थपेड़ा जैसे इंतजार ही कर रहा था। एक जनाटेदार धप्पड़ उसके गाल पर पड़ा। उसका गाल तमतमा गया। उसने जल्दी से खिड़की बंद की। मेरे खुदा, कैसी शदीद लू चल रही है, उसने सोचा और चिटिखनी लगाकर वापस मुड़ी और अपने बिस्तर की जानब चल दी। दीवार के साथ लगी हुई घड़ी की सुइयां 2 बजा रही थीं। उसे ठीक 4 बजे बावर्ची खाने की तरफ जाना था। शाम की चाय ठीक 5 बजे लगती थी। गोया भी आराम करने के लिए 2 घंटे थे। आराम का वक्त भी उसे शदीद गर्मी और लू की वजह से मिल गया था, वरना अगर दूसरे लोग बाहर होते तो किसी न किसी काम में उलझा देते। इस वक्त भी कोई काम उसके सुपुर्द किया जा सकता था। कुछ ना सही तो चची अम्मा के पाँव ही दबाने होते, लेकिन इस वक्त अगर चची अम्मा उससे पाँव दबवा लेती तो उसे एयर कंडीशन कमरे की ठंडक नसीब हो सकती थी, और यह बात किसी को गवारा ना थी। उसने एक गहरी सांस ली और उसकी निगाह आईने पर जा पड़ी। लू के थपेड़े से उसके सुर्ख गाल अभी तक को उसे गदा का मंजर पेश कर रहे थे। वो आहिस्ता आहिस्ता आने की तरफ बढ़ गई और आईने ने उसका सरापा पेश कर दिया। दिन रात की झरकियाँ, बात बात में ताने, हर कदम पर बेइज्जती, तरह तरह के इल्जामात, दिन रात की घुटन उस जिंदगी के तमाम लवाजमात थे। लेकिन उसका हुस्न शायद इन्हीं लवाजमात से निकल रहा था। ऐसी भी क्या बेगैरत जिंदगी। एक लम्हे का सुकून मुयस्सर नहीं था, लेकिन हुस्न जवानी थी कि फूटी पड़ रही थी। अल्लाह ताला ने इसकी तमाम महरूमियों की कसर उसे तौबा शिकन हुस्न देकर पूरी कर दी थी। लेकिन किसी काम का ये हुस्न जो हर वक्त मलामत का शिकार बना रहता था। चची अम्मा का बस नहीं था, वरना जहर देकर हिलाक कर दें। वो इस हुस्न जवानी पर भी कड़ी तनकीद करती थी। आलिया ने साबन से मुंह तक धोना छोड़ दिया था। अब ये उसके बस में तो नहीं था कि वो अपनी शक्ल बिगाड़ लेती। शक्ल बिगाड़ भी लेती तो जिस्म का एक एक नक्श चीख चीख कर उसके आमद हुस्न की तशहीर कर रहा था। न जाने कब तक वो आईने से हुस्न का खराज वसूल करती रही। फिर एक ठंडी सांस लेकर आईने के सामने से हटकर बिस्तर पर गिर पड़ी। 12 साल की थी वो जब माँ और बाप कार के हादसे का शिकार हो गए थे। वो खुद स्कूल में थी जब उसे हादसे की इत्तला मिली तो वो बेहोश हो गई। पूरे 4 दिन बाद उसे होश आया था। दादी अम्मा बेटे की निशानी को गले लगा कर ले आई, लेकिन चच्ची को इस निशानी से हमेशा चिढ़ थी। अब तो मुस्तकिल अजाब बन रही थी। बहरहाल दादी की जिंदगी में तो उनकी ना चल सकी, लेकिन दादी के जाने के बाद उस पर मुसीबतों के पहाड़ टूट पड़े। दादी के अलावा घर का हर वर्द उससे नफरत करता था। चचा जान तो बीवी के गुलाम किस्म के इंसान थे। भाई की निशानी पर कभी रहम आ भी जाता तो चची जान के कहर की वजह से खामोश रहते। चची जान की बहन खाला फौजी भी साथ रहती थी। बेवा और बे औलाद थी, लेकिन अल्लाह ताला ने ये दोनों मर्तबे उनकी फितरत को सामने रखते हुए ही दिए थे। बला की जल्लाद और कीनावर खातून थी। बात बात में नाक मुँह चढ़ाना उनकी आदत थी। ख़ास तौर पर आलिया उनके ताप का शिकार रहती, बल्कि चची से ज़्यादा उससे फौजिया खाला से होल चढ़ता था। वो कहीं शमसा और उज़्मा तो बचपन में तो वो ठीक रही, लेकिन जवानी आई तो आलिया के मुकाबले में बुरी तरह एहसास कमतरी ने उनके दिलों में आलिया के लिए नफरत पैदा कर दी। आलिया का मामूली लिबास, मेकअप से खाली चेहरा उनके हज़ार मेकअप ज़दा चेहरों से कहीं बढ़कर हसीन था। बहुत सी तकारीब में उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो चुका था। चनाचे घर की तकारीब आलिया का मुकम्मल बाइकाट कर दिया था। बहर सूरत कौन सी हकारत थी जो आलिया के इंतजामात ना किए गए थे। वो हर अजाब को खामोशी से झेल रही थी। उसकी ज़िंदगी में कोई बहार न थी। उसे मालूम न था कि उसका मुस्तकबिल क्या होगा। बिस्तर पर बैठी वो इन्हें ख्यालात में न जाने कब तक खोई रही। उस दीवार के साथ लगी हुई घड़ी ने 3 बजा दिए और वह ख्यालात के भंवर से निकल आई। अभी तो 1 घंटा बाकी है। अगर लेट गई तो शायद नींद आ जाए। नींद उसके लिए क़यामत होती। अगर ज़रा भी देर होती तो घर वाले चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लेते। कमरे में तन्हा बैठे बैठे दिल घबराने लगा। बाहर लू चल रही थी, वरना बाग में चली जाती। लू क्या करेगी? अच्छा है बीमार हो जाऊं, कुछ दिन तो सुकून से मिल जाएंगे। मर भी जाऊं तो क्या है? कौन सी कीमती ज़िंदगी है जो किसी को तकलीफ होगी? उसने सोचा, और सोच इस कदर शदीद हुई कि वो कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ गई। दरवाज़ा खोला और बाहर निकल आई। बाहर कदम रखते ही गर्मी की हकीकत मालूम हुई, लेकिन कमरे में भी नहीं रहा जा सकता था। वो गर्मी की परवाह किए बगैर आगे बढ़ती रही और राहदारी से निकल सदर दरवाजे पर आ गई। सदर दरवाजे के बाहर धूप का राज था। वो सदर दरवाजे
से भी बाहर निकल आई। दर हकीकत आग बरस रही थी, घास दर्द हो रही थी, अलबत्ता बरगद का सायादार दरख्त झूम रहा था जिसके नीचे माली की चारपाई बिछी हुई थी। माली बेचारा भी अपने क्वार्टर में घुसा हुआ था। तमाम मुलाजमों के क्वार्टरों के दरवाजे बंद थे। कुछ मुलाजिम जो ड्यूटी पर थे अंदर थे, बाकी अपने क्वार्टरों में आराम कर रहे थे। वो तेज कदमों से दरख्त की तरफ बढ़ी। बरगद का साया बेहद खुशगवार था। उसने तमाम धूप और लू अपने अंदर जज्ब करके नीचे ठंडी छाँव और हवा बिखेर दी थी। कितना रहम दिल है बरगद का दरख्त, खुद धूप में है और दूसरों को छाँव देता है, उसने सोचा, और उसके दिल से एक ठंडी आह निकल गई। माली की चरपाई पर पाँव लटका कर वो बैठ गई। बरगद के पत्ते लू से हिलकर एक दिलकश नगमा बिखेर रहे थे। वो इस नगमे में गुम हो गई थी और थोड़ी देर के लिए अपने तमाम गम भूल गई थी। यहाँ भी कोई न था, वीरानी जो इसका मुकद्दर थी, लेकिन नहीं, बरगद का दरख्त इसका हमदर्द था। वो गीत सुना रहा था। उसकी निगाह एक चमकदार नुक्ते पर जम गई और जहन न जाने किन किन ख्यालात का मंच बन गया। बहुत देर गुजर गई। अचानक उसे कदमों की आहट महसूस हुई और वो चौंक पड़ी। उसने मुड़कर देखा और एक साया उसके सर से गुजर गया, लेकिन पीछे तो कोई नहीं था। उसने दाएं बाएं जानब देखा। कदमों की चाप कैसी थी? मुमकिन है कोई गिलहरी सूखे पत्तों से गुजर कर दरख्त पर चढ़ गई हो, उसने सोचा, और फिर पुरसुकून हो गई। जाहिर है इस गर्म धूप में सब उस जैसे दीवाने तो नहीं बन सकते थे, लेकिन वो साया, अब वो भी बेहमी होती जा रही थी। साया खुद उसका होगा जो मुड़ने पर उसे पड़ा होगा। उसने जहन से ख्याल निकाल दिया और फिर उसी चमकदार नुक्ते को तलाश करने लगी जो बरगद की जड़ में था। नुक्ता ऐसे मिल गया था, लेकिन इस बार वो बेख्याल ना हो सकती। वो चमकदार चीज़ क्या है जिसे वो बड़ी देर से देख रही थी, लेकिन उसके बारे में उसने अभी तक नहीं सोचा था। एक सफ़ेद सी चमकदार चीज़ थी। वो चारपाई से उठकर उसकी तरफ बढ़ गई। उसने बरगद की जड़ से वो धोतिया रंग का खूबसूरत पत्थर उठा लिया जो दिल की शक्ल में तिरछा हुआ था। उसके कुछ हिस्सों पर मिट्टी लग गई थी जिसे उसने अपने दुपट्टे से साफ कर लिया। कैसा खूबसूरत पत्थर है, जाने कहाँ से आया है, कीमती भी मालूम होता है। मुमकिन है किसी जेवर से निकल गया हो, लेकिन इस दरख्त के नीचे, और फिर इसकी तराश भी वैसी नहीं थी कि कभी किसी जेवर से उखड़ा हो या मालूम हो। उसके अलावा काफ़ी पुराना भी मालूम होता है। वो पत्थर को हथेली पर रख कर देखने लगी। बिलाशब्बा वो बेहद हसीन और जाज़िब निगाह है। उसे वो पत्थर बेहद पसंद आया। वो उसे अपने पास रखेगी। अगर किसी ने अपना बताया तो वापस कर देगी। इस ख्याल के तहत उसने ऐसे ही मुट्ठी में दबा दिया और चारपाई पर आकर बैठी। बैठने के बाद भी काफ़ी देर तक पत्थर को घूरती रही। पागल दिल की शक्ल है, न जाने कौन से पत्थर से तराशा गया है। मुमकिन है प्लास्टिक का हो, लेकिन पत्थर का ना होता तो इतना वजनी ना होता। कुछ भी हो, अब वो उसका अपना है। उसने उसे रख लिया और इस वक्त उसके कानों में एक मर्दाना आवाज़ आई। शुक्रिया। एक बार फिर वो उछल पड़ी। उस बार उसके कानों ने धोखा नहीं खाया था। जरूर कोई अजनबी आवाज़ थी जिसने शुक्रिया का अल्फाज अदा किया था। वो बदहवासी से खड़ी होगी। कौन है? उसे फिर वो चाप और साया याद आया और उसने बौखलाए हुए अंदाज में चारों तरफ देखा, लेकिन चिलचिलाती हुई धूप और लू के थपेड़ों के अलावा और कुछ भी न था। फिर उसकी निगाह दरख्त पर उठ गई। मुमकिन है कोई दरख्त के ऊपर चढ़ा और छुपा हुआ हो और उसे परेशान कर रहा हो, लेकिन दरख्त के पत्ते सुनसान थे। ऊपर तक दरख्त साफ था। उसे कुछ खौफ सा महसूस हुआ। अब भी उसकी मुट्ठी में ही मौजूद था। वो तेज कदमों से सदर दरवाजे की तरफ चल पड़ी और फिर दोबारा अपने कमरे में आ गई। अजीब बात थी, उसे अपने कानों पर भरोसा था और उसे साफ तौर पर लफ्ज़ शुक्रिया सुनाई दिया था। काफ़ी देर तक वो मुतासर रही। फिर उसकी निगाह घड़ी पर पड़ी। 4 बजने में सिर्फ 10 मिनट बाकी थे। वो सब कुछ भूल कर खुद को बावर्ची खाने के लिए तैयार करने लगी। मुट्ठी में दबा हुआ पत्थर उसने मुसहरी के साइड रैक में रख दिया और बाथरूम चली गई। ठंडे पानी की छींटों ने चेहरे की तमतमाहट को बड़ा सुकून दिया। वो काफ़ी देर तक चेहरे और पानी को आंखों से नम करती रही और फिर ताज़ा दम होकर बाहर निकल आई। पूरे 4 बजे थे। कमरे से निकलकर वो बावर्ची खाने में पहुंचकर उसके जहन ने थोड़ी देर कबल कप और इसरार वाक़या भुला दिया। अब उसकी जिम्मेदारी शुरू होती थी। उसके जहन में फरमाइशात की इस फहरिस्त को टटोला जो आज शाम की चाय के लिए घर के हाकिमों ने की थी। सबकी फरमाइशें पूरी करना लाजमी थी। चनाचे वो जल्दी जल्दी तैयारियां करने लगी और ठीक 5 बजे वो खूबसूरत ट्राली को अनवाओ अक़साम के नवाज़मात से सजाए हुए फौजी खाला के कमरे में पहुंच गई। बाहर का मौसम अभी तक गर्म था, इसलिए लान पर चाय पीने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। और फिर यूं भी गर्मियों में तो 5 बजे दोपहर ही होती है। बर्फ़ की तरह ठंडे कमरे में सब लोग सोफ़ों पर बैठे बैठे कहके लगा रहे थे। जो ही वो दाखिल हुई कहके एक लम्हे के लिए रुक गए और फिर जारी हो गए।
जैसे उसे एहसास दिलाया जा रहा था कि उसकी यहाँ आमद से किसी के मशगलों पर असर नहीं पड़ा है और वो कोई अहमियत नहीं रखती। लेकिन उसने उस तासर की तरफ कोई तवज्जो न दी। ये तो उन लोगों का मामूल था। सलीके से उसने सेंटर टेबल दुरुस्त की और चाय और दूसरी चीज़ें सर्व कर दी। बावर्ची खाने की गर्मी में उसका चेहरा तमतमा कर आग हो गया था। खुश्क होंठ, भभूका चेहरा, वो बेहद हसीन लग रही थी। इस गर्मी में तुम्हें मेकअप करने की फुर्सत मिल जाती है आलिया, उज़्मा ने तंजिया अंदाज में कहा। मेकअप? उसने हैरत से उज़्मा की तरफ देखा। उसने तो ज़िंदगी में कभी मेकअप नहीं किया था। मेरा रंग ही ऐसा है। अजीब बात है, तुम लोग सोने के नवाले खाओ तब भी ऐसा रंग ना निकाल सकें। अल्लाह मियाँ भी बाज़ औक़ात खूब मजाक करता है, फौजी खाला ने टरका लगाया। लेकिन उस बात में भी उज़्मा और शम्सा की तस्दीक थी, इसलिए वो दोनों मुंह बनाकर खामोश हो गईं। वो बाहर निकल आई। उसे बहुत से काम थे। सूरज अब भी कहर बरसा रहा था, लेकिन वो गर्मी से बेखबर कामों में मसरूफ़ हो गई। शाम हुई और फिर वो रात को वो सब कुछ भूल गई थी। बरगद के नीचे मिलने वाला पत्थर, शुक्रिया के अल्फाज, कोई बात उसे याद न थी। 11 बजे सबके ख्वाबगाहों में घुस जाने के बाद उसे फुर्सत मिली और अपने कमरे की तरफ चल दी। कमरे में पहुंचकर उसने गहरी गहरी सांसें ली। दिन भर की तपश के बाद कमरा बिल्कुल ठंडा हो चुका था। वो खामोश मुसेरी पर बैठ गई। आईना सामने मौजूद था। वो सोचने लगी, कुछ भी हो अब भी उन सबसे अच्छी और सबसे बावकार लगती है। शायद उनकी ज़रूरियात से ज़्यादा जलन की यही वजह है। आमतौर पर उसके लिए सादा और मामूली कपड़े के लिबास बनते थे, लेकिन उसकी मरहूम माँ के चंद जोड़े अब भी उसके पास मौजूद थे। कीमती जोड़े जिन्हें वो कभी कभी अपने कमरे में पहन लेती थी। आज भी न जाने क्यों उसका दिल चाहा कि वो कोई उम्दा लिबास पहने, और ये ख्वाहिश इतनी शदीद हुई कि वो इससे बाज न रह सकी। उसने अलमारी खोलकर एक खूबसूरत जोड़ा निकाला और गुस्लखाने में जाकर उसे पहनने लगी। दरकार जोड़े ने उसे सहरंगेज बना दिया था। उसने बाहर निकलकर आईने में अपनी शक्ल देखी और खुद ही शर्मा गई। काश इस वक्त उसे देखने वाला कोई होता और ईमानदारी से उसके बारे में कुछ कह सकता, उसने सोचा। और एक दफतन उसी वक्त एक आवाज़ उसके कानों में गूंज उठी, चश्मे बदरू। वो उछल पड़ी। उसने घबराए हुए अंदाज में दरवाजे की तरफ देखा, लेकिन दरवाज़ा तो अंदर से बंद था। उसने मसरी और फिर पूरे कमरे के दूसरे कोनों को देखा, लेकिन कोई न था। ये मेरे कान क्यों बजने लगे हैं? आखिर इस वक्त शुक्रिया की आवाज़, और अब ओह, इस तसव्वुर के साथ एक और इंकशाफ हुआ। शुक्रिया वाली आवाज़ इस आवाज़ से मुख्तलिफ नहीं थी। एक ही आवाज़, और ये नर्म नर्म अंदाज। कौन है? किसकी आवाज़ है? वहम, सिर्फ वहम, वरना और कौन आ सकता था? इसने फिर से दिल को तसल्ली दी और आईने के सामने से हट गई। रात अपनी थी, अब किसी के बुलाने का इम्कानात नहीं थे। उन्हें कपड़ों में बिस्तर पर आ लेटी, तकिया ऊंचा करके वो दराज हो गई और लेटे लेटे उसे उस खूबसूरत पत्थर का ख्याल आया। उसने साइड रैक की दराज खोली और पत्थर निकालकर हाथ में पकड़ लिया। कैसा प्यारा पत्थर है, वो सोचने लगी। और फिर उसे चमकाने के लिए उसने अपने लिबास से रगड़ा। पत्थर दरहकीकत चमक उठा, लेकिन उसके साथ कमरे के ऊपर रोशनदान से कोई परिंदा अंदर घुस आया। 1 2 3 4 और मबहूत से उन्हें देखती रह गई। ये चमगादड़ें थीं और उनमें से 3 चमगादड़ नीचे तो रहीं और अचानक लंबी हो गईं। आलिया की आंखें दहशत से फट गईं और इन चमगादड़ों को अनसकनी रूप इख्तियार करते देख रही थी। अजीब भयानक शक्लें थीं। उसने चीखने की कोशिश की थी, लेकिन उसकी आवाज़ भी दहशत की वजह से ना निकल सकी। खौफ से उसके जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। हमसे डरने की ज़रूरत नहीं है आलिया, हम तुम्हारे ग़ुलाम हैं, तुम्हारे खैर ख्वाह। हम किसी भी हालत में तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। हमसे खौफ ना खाओ। काश हम किसी खूबसूरत शक्ल में तुम्हारे सामने आते और तुम हमसे खौफजदा ना होती। क्या ये ख्वाब है? आलिया ने सोचा और आंखें मलने लगी। लेकिन वो ख्वाब नहीं था। दरहकीकत 3 इंसानी हवेली उसके सामने थे। उनकी शक्लें भयानक ज़रूर थी, लेकिन अल्फाज और लहजा बेहद नरम था। तुम कौन हो? उसने हिम्मत करके पूछा। तुम्हारे खादम हैं, हमें हुक्म दो, हम क्या करें? हम तुम्हारे लिए हर काम कर सकते हैं। मैं क्या हुक्म दूं? मगर तुम मेरे गुलाम कैसे बन गए? हिम्मत करके बोली। ये बताने की इजाज़त नहीं है। वक्त आने पर तुम्हें सब कुछ मालूम हो जाएगा। वो वक्त कब आएगा? बहुत जल्द, बहुत ही जल्द। तुम फिक्र बिल्कुल मत करो। तुम्हारे बुरे दिन गुजर गए, अब कोई तुम्हें आंख नहीं दिखा सकेगा। हम तीनों को तुम्हारी खिदमत पर मामूर कर दिया गया है। आलिया खुश्क होंठों पर जुबान फेरने लगे। वो तीनों अदब से उसके सामने झुके खड़े थे। अगर कोई काम नहीं है तो हमें इजाज़त दीजिए कि हम जा सकते हैं। हाँ, तुम जाओ, खुदा के लिए जाओ, हम हाजिर होते रहेंगे। अगर आप हमसे खौफ खाती हैं तो आपको तकलीफ होगी। आप दिल से यह खौफ निकाल दें। और हाँ, हमारे जाने के बाद आपको नींद नहीं आएगी। यकीनन आप हमारे बारे में सोचती रहेंगी, इसीलिए आप ये शरबत पी लें, आपको पुरसुकून नींद आएगी।
ان میں سے ایک نے اوپر ہاتھ بڑھایا اور عالیہ نے اس کے ہاتھ میں ایک خوبصورت شربت بلوری گلاس دیکھا جس میں ہلکے گلابی رنگ کا شربت تھا۔ عالیہ یوں ہی خوف زدہ تھی، لیکن گلاس اس کے بالکل قریب تھا، دودھ جیسے گاڑھے شربت سے نفیس خوشبو اٹھ رہی تھی۔ نہ جانے وہ کیا تھا، لیکن وہ تینوں اس کے قریب کھڑے تھے، اس لیے اس نے بادل نخواستہ شربت ان کے ہاتھ سے لے کر منہ سے لگا لیا اور پھر گلاس اس وقت ہٹایا جب شربت ختم ہو گیا۔ بلا شبہ اس نے اتنا خوش ذائقہ شربت اس سے قبل نہیں پیا تھا۔ ایک لمحے اس نے محسوس کیا جیسے اس کا جسم پھول کی طرح ہلکا ہو گیا، پورے جسم کی تھکن گویا نچڑ گئی تھی، اور پھر اس کی آنکھیں پورے اسرار انداز میں بند ہونے لگی اور وہ گہری نیند سو گئی۔ صبح کو جب اس کی آنکھ کھلی تو دھوپ کا ایک دھبا اس کے مسیرے کے عین سامنے دیوار پر موجود تھا۔ یہ دھبا ٹھیک 7:45 بجے یہاں ہوتا تھا۔ اس نے بدحواسی سے گھڑی کی طرف نگاہ دوڑائی۔ 7:45 بجے تھے۔ ٹھیک 8 بجے گھر والوں نے ناشتہ کرنا ہوتا تھا اور گھر کے سارے افراد ناشتے کی میز پر ہوتے تھے۔ انہیں 8 بجے ناشتہ دینا اس کی ذمہ داری ہوتی تھی۔ گویا صرف 15 منٹ تھے، اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ آج ضرور اس کی موت آ گئی تھی۔ 8 بجے ناشتہ نہ ملتا تو وہ سب اس کو کھا جاتے۔ وہ بجلی کی طرح مسیرے سے اٹھ گئی۔ اس کے جسم پر وہی کپڑے تھے جو اس نے رات کو تبدیل کیے تھے، مگر اس وقت یہ کپڑے بھی وبال بن گئے تھے، انہیں اتارنے میں 2-3 منٹ خرچ ہو جائیں گے۔ بہرحال اگر انہوں نے اسے اس کپڑوں میں دیکھ لیا تو مصیبت آئے گی۔ میرے اللہ، میری مشکل آسان کر، اس نے روحانسی انداز میں کہا اور کپڑے بدلنے لگی۔ منہ پر بھی الٹے سیدھے چھینٹے مارے، بالوں کو بھی سنوارا اور باورچی خانے کی طرف چوروں کی طرح دوڑی، کوئی راستے میں اسے دیکھ نہ لے۔ فوزی خالہ کی لعن طعن آج بھی اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ گھوڑی ہو رہی ہے، جوانی پھٹی پڑ رہی ہے، کیسی مست نیند ہے، سو رہی ہوگی کمبخت، وغیرہ وغیرہ۔ ہانپتے کانپتے دل سے وہ باورچی خانے میں داخل ہو گئی۔ اسے کوئی بہانہ بھی نہ سوجھ رہا تھا، جھوٹ بولنے کی عادت نہیں تھی۔ دروازے کے اندر داخل ہوتے اس کے پاؤں وہیں جم گئے۔ ناشتہ کس نے تیار کیا تھا؟ تمام ناشتہ تیار تھا۔ چائے کا پانی کیتلی میں کھول رہا تھا، ہر چیز قرینے سے لگی تھی۔ یا خدا، کیا گھر والوں نے اسے سوتا دیکھ کر خود ناشتہ تیار کیا تھا؟ اگر یہ بات تھی تو پھر ایک اور مصیبت آئے گی۔ اس نے بھاری بھاری قدم اٹھائے اور چائے کا پانی اتار لیا، اسے دوسری کیتلی میں ڈال کر پتی ڈالی اور سرپوش ڈھانک دیا، اور پھر تمام چیزیں اس نے ٹرالی میں سجائیں۔ دل میں ہول اٹھ رہا تھا اب کوئی آیا اور اس پر بم پھٹا، لیکن کوئی نہ آیا۔ سہمے سہمے قدموں سے وہ ٹرالی دھکیلتی باورچی خانے سے نکل آئی اور ناشتے کے کمرے کی طرف بڑھنے لگی۔ اس کا انداز ہی ایسا تھا جیسے مجرم پھانسی کے تختے کی طرف بڑھتا ہے۔ ناشتے کے کمرے میں حسب معمول سب موجود تھے۔ وہ نظریں جھکائے میز کے قریب پہنچی، سب خاموش تھے جیسے کوئی اہم بات ہو گئی ہو۔ اس نے ناشتہ میز پر لگایا، اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ آخر کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اس نے ناشتہ سرو کیا۔ کسی نے کچھ نہ کہا اور ناشتے میں مصروف ہو گئے۔ تب اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ اس نے نظریں اٹھا کر سب کے چہروں کی طرف دیکھا۔ کیا وہ سب پاگل ہو گئے تھے؟ اگر نہیں تو انہوں نے اس سے ناشتے کے بارے میں کیوں نہیں پوچھا اور اسے برا بھلا کیوں نہیں کہا؟ لیکن ان میں سے کسی کے چہرے پر کوئی ایسے آثار نہیں تھے۔ یا خدا، یہ کیا ماجرا ہے؟ ان لوگوں میں سے کسی نے ناشتہ تیار نہیں کیا۔ دفتن فوزی خالہ نے پیالی آگے بڑھائی۔ میرے لیے چائے ڈال دے، اور وہ کسی بیرے کی طرح آگے بڑھی۔ اس نے فوزی خالہ کی پیالی میں چائے بنائی اور پیچھے ہٹ گئی، پھر بھول گئی۔ روزانہ کہتی ہوں میری چائے میں نمک ڈال دیا کر، مگر شہزادی کو کہاں یاد رہتا ہے۔ فوزی خالہ کو آخر موقع مل گیا۔ اس نے جلدی سے اپنی غلطی محسوس کی اور نمک دانی سے تھوڑا سا نمک نکال لیا، لیکن فوزی خالہ کو جلن نکالنے کا بہترین موقع مل گیا تھا۔ وہ اس موقع کو ہاتھ سے کیسے جانے دیتی؟ انہوں نے لپک کر اس کے ہاتھ سے نمک دانی چھین لی۔ اب تو میں خود بھی ڈال سکتی ہوں، تمہارے زحمت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ نمک دانی لے کر کرسی پر بیٹھی، لیکن نہ جانے کرسی کیسے پیچھے کھسک گئی اور فوزی خالہ بری طرح نیچے گریں۔ گرتے گرتے انہوں نے میز کی ٹاپ پکڑنے کی کوشش کی، لیکن چائے کی پیالی ہاتھ میں آ گئی۔ نتیجے میں وہ نیچے گریں اور چائے ان کے اوپر۔ فوزی خالہ کی چیخوں نے زمین آسمان ایک کر دیا تھا۔ چائے کھولتی ہوئی تھی، ان کے چہرے اور سینے پر پڑی تھی۔ وہ ذبح کیے ہوئے کبوتر کی طرح پھڑپھڑانے لگی اور سب لوگ ان کی طرف دوڑے آئے۔ یہ ناشندی جو کچھ نہ کرا دے کم ہے، چچی اماں کے الفاظ سنائی دیے۔ بہرحال ابھی عالیہ کو ڈانٹنے کا موقع نہیں تھا، پہلے فوزی خالہ کی خبر لینی تھی۔ تمام گھر والے ناشتہ بھول گئے۔ فوزی خالہ کی ذمہ داری ہونے لگی۔ چچا جان ڈاکٹر کو فون کرنے لگے۔ دوسرے لوگ فوزی خالہ کو اٹھا کر دوسرے کمرے میں لے جانے لگے۔ وہ کیا کرتی؟ کھانے کی میز کے پاس کھڑی رہی، اس میں اس کا تو کوئی قصور نہیں تھا۔ فوزی خالہ نے خود ہی نمک دانی چھیننے کی کوشش کی تھی۔ کرسی پیچھے کھسک گئی اور وہ اسے دوبارہ برابر کرنا بھول گئی تھی۔ اس طرح ان کے جل جانے کا اس کو کافی افسوس تھا، لیکن فوزی خالہ کی چیخوں پر اسے ہنسی آ گئی۔ غصے کا انجام برا ہی ہوتا ہے، اس کے منہ سے نکلا، اور اسی وقت اس کے
के करीब मक्खी की बनबनाहट गूंजी। आपको सताने वालों को आपके गुलाम माफ नहीं करेंगे, जो भी आपके साथ बुरा सलूक करेगा हम उसका बुरा हश्र कर देंगे। वो फिर खौफ से उछल पड़ी। ये अल्फाज समात का वाहम नहीं थे, बिल्कुल साफ अल्फाज थे और आवाज भी वही थे जो उसने इस खौफनाक लंबे दांतों वाले चमगादड़ों के सुने थे। उसने घबराए हुए अंदाज में चारों तरफ देखा। वो मासूम और सीधी सादी जरूर थी, लेकिन बेतरबे वाकयात को वो नजरअंदाज नहीं कर सकती थी। तमाम वाकयात एक ही सिलसिले की कड़ी मालूम होते थे। उसका मकसद कि कोई पुरअसरार कुव्वत उसकी मदद कर रही थी, लेकिन ये अनोखे गुलाम कौन थे? किसकी नजर इनायत इस पर हो गई थी? बरगद के दरख्त के नीचे से मिलने वाला पत्र, शुक्रिया के अल्फाज, फिर रात को नजर आने वाली शक्लें, शरबत और फिर सुबह को नाश्ते की तैयारी, ये सब क्या है? इसका दिल लरज रहा था, लेकिन इसके साथ एक अनजानी से खुशी भी थी। न जाने ये पुरअसरार कुव्वतें इससे क्या चाहती थीं, कहीं इसे नुकसान न पहुंचाएं। वो काफी देर तक नाश्ते की मेज के पास खड़ी रही और थोड़ी देर बाद चची अम्मा अंदर दाखिल हुई। अब यहाँ खड़ी शोक क्यों मना रही हो? जाओ खुशी से नाचो गाओ ऐश करो, तुम्हारी दिल मुराद। लेकिन अभी जुमला पूरा नहीं हुआ था कि वो बुरी तरह उछली और फिर मुसलसल उछलती रही। उनके साथ ही उनके मुंह से अरे अरे निकल रहा था। चची अम्मा खास फरबा थी और इनका उछलना मुश्किल था, लेकिन इस वक्त वो दीवाना वार उछल रही थी। फिर उनके मुंह से निकला, अरे कमबख्त, देख देख तो सही मेरी कमीज में क्या घुस गया है। और आलिया दौड़ी, उसने कमीज पर मुश्किल उठाई तो उसने एक छिपकली निकलकर फर्श पर दौड़ने लगी। चची अम्मा की चीखें भी फौजी खाला से कम नहीं थी। वो छिपकली से बहुत डरती थी और तस्वर उनके लिए रूह फरसा था कि उनके बदन से छिपकली रिंगती हुई रही थी और उनकी चीखें भी इस कमरे तक पहुंच गईं जहां भी फौजी खाला की तीमारदारी हो रही थी। सब लोग फौजी खाला को छोड़कर नाश्ते के कमरे में पहुंच गए। चची अम्मा अब भी उई उई कहकर उछल रही थी। क्या हुआ बेगम, क्या हुआ? चचा जान ने घबरा कर पूछा। चची जान पसीने में शराबोर हो रही थी, उखड़े हुए सांस ले से बोलनी, बच गई, आज तो बच गई। छिपकली चढ़ गई थी कमर पर। अल्लाह इस बच्ची को खुश रखे। जान जोखों में डालकर छिपकली निकाल दी, वरना न जाने क्या हशर होता है। चची जान ने मुख्तसर अल्फाज में हाँफते हुए दास्तान सुना डाली। वैसे आलिया के इस कारनामे से उनका मिजाज बदल गया था। उनके नज़दीक ये बहुत बड़ी बात थी। चचा जान ने सुकून का सांस लिया। कोई खास हादसा नहीं हुआ था। उन्होंने चची को संभाला और फिर उस कमरे में ले गई जहां फौजी खाला बिस्तर पर नीम मुर्दा पड़ी थी। आलिया की तरफ अभी भी किसी ने तवज्जो नहीं की थी। आलिया के होंठों पर एक मुस्कुराहट उभर आई। अगर छिपकली का वाला वाक़या भी इत्तेफाक नहीं है तो उसके ये गुलाम बेहद दिलचस्प है। न जाने से क्यों यकीन होने लगा कि छिपकली वाला वाक़या इत्तेफाकिया नहीं है, क्योंकि उसके गुलाम उसे बता चुके थे कि उसको तकलीफ पहुंचाने वालों को परेशान करेंगे। गोया छिपकली उन्हीं की तरफ से थी, क्योंकि चची जान उसे लान तान कर रही थी। उसने गर्दन झटकती। ये तस्वर अजीब था कि पुरस्कार शक्लें उसको उसका गुलाम खुद को कहती थीं। बहरहाल उसने नाश्ते की मेज की तरफ देखा। खाला फौजी की मुसीबत ने नाश्ता खराब कर दिया था। अब न जाने घर के लोग नाश्ता करेंगे भी या नहीं। अभी ये सोच रही थी कि उज़्मा और शमसा अंदर आ गई। उन्होंने संजीदगी से उसे देखा और कुर्सियां घसीट कर बैठते हुए बोली, तुम तो जानती हो आलिया, खाला फौजी सनकी हैं, जरा सा नमक डाल देती तो ये मुसीबत सब पर ना आती। हमारा नाश्ता भी खराब कर दिया। अब बड़ी हाय हाय कर रही हैं और सबको बोर कर रही हैं। बस गलती हो गई, लेकिन ज़्यादा वक्त भी तो ना गुजरा था कि एक सेकंड में नमक डाल दिया जाना था। आलिया ने कहा, तुमने नाश्ता कर लिया? न जाने क्यों उज़्मा को उसका ख्याल आया। अभी नहीं, कर लूंगी, वो आहिस्ता से बोली, क्योंकि वो हमेशा नाश्ता बावर्ची खाने में ही करती थी। आज तक किसी ने उसको उस काबिल नहीं समझा था कि अपने साथ नाश्ता कराया जाए। आओ हमारे साथ ही नाश्ता कर लो, उज़्मा ने उसे पेशकश की, लेकिन वो अपनी हैसियत में ही रहना चाहती थी। उज़्मा के दोबारा कहने पर वो उसके साथ ना बैठी, लेकिन ये तब्दीली उसे बहुत अजीब सी लगी। दोनों ने नाश्ता कर लिया तो वो बर्तन समेट कर चल पड़ी। यहाँ पहुंचकर कुछ और हैरतें उसकी मुंतजर थी। रात के जूठे बर्तन जो उसे साफ करने होते थे दुल्हे दुल्हन अलमारी में सजे हुए थे। दीगर तमाम काम तैयार थे। वो हैरत ज़दा खड़ी इस तमाम कारनामे को देखती रही। अब तो किस वही का सवाल ही पैदा नहीं होता था। वो इस सूरत हाल से भी खौफजदा थी। वो खुश भी थी। न जाने ये सब कुछ क्या है, क्यों है। मुलाजिम अभी पकाने के लिए चीज़ें नहीं लाया था और उसे और अभी भी कोई काम नहीं था, इसलिए वो नाश्ते के बर्तन साफ करने लगी। लेकिन अचानक इसे महसूस हुआ जैसे किसी गैर मर्ई कुव्वत ने उसके हाथ पकड़ लिए हों। उसके साथ ही एक मनमनाई हुई आवाज़ गूंजी, ये सब काम आपके करने के नहीं है, ये मुलाजिम कब काम आएंगे, बराह करम हमें शर्मिंदा ना करें। वो फिर खौफजदा हो गई। गैर मर्ई शिकंजे से उसके हाथ आज़ाद हो गए। उसने खौफजदा नज़रों से हर बर्तनों की तरफ देखा और उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। तमाम बर्तन पलट चिपकते ही साफ हो गए थे।
میرے خدایا یہ کیا اسرار ہے، اس کے منہ سے بڑبڑانے کی انداز میں نکلا۔ کئی منٹ تک وہ بیٹھی سوچتی رہی اور پھر ایک گہری سانس لیے باہر آ گئی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب کیا کرے، کہاں جائے۔ برتن وغیرہ دھونے کا کام تو 9:30 بجے تک ہوتا تھا، اس کے بعد پکنے کے لیے آ جاتا تھا اور اس میں مصروف ہو جاتی تھی، لیکن برتن دھل چکے تھے، پکنے کا بھی وقت نہیں ہوا تھا۔ دفتر اسے خیال آیا کہ اخلاقاً اسے بھی فوزیہ خالہ کو دیکھنے جانا چاہیے۔ فوزیہ خالہ جل گئی تھیں اور وہ ابھی تک انہیں دیکھنے نہیں گئی۔ اس کے قدم ان کے کمرے کی طرف اٹھ گئے۔ گھر کے دوسرے لوگ اب بھی اس کے کمرے میں موجود تھے، یہاں تک کہ چچا جان بھی ابھی آفس نہیں گئے تھے۔ وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ ڈاکٹر نے فوزیہ خالہ کے چہرے پر کوئی مرہم لگایا تھا۔ ان کا پورا چہرہ جلنے ہو رہا تھا، البتہ آنکھیں کھلی ہوئی تھیں۔ انہوں نے نفرت بھری نظروں سے اسے دیکھا اور کراہتے ہوئے بولیں، اب جلنے پر نمک چھڑکنے آئی ہو؟ کیوں اپنی منحوس شکل دکھائی؟ خالہ مجھے افسوس ہے، اس نے برائے حل انداز میں کہا۔ آپ خود ہی کچھ زیادہ غصے میں آ گئی تھی فوزی باجی، نمک بعد میں ڈالا جا سکتا تھا، اور پھر میں آپ سے کہہ چکا ہوں کہ چائے میں نمک نہ پیا کریں، نقصان دہ ہوتا ہے۔ چچا جان نے کہا، ہاں گویا میری ہی غلطی تھی۔ ٹھیک کہتے ہو میاں، گوشت سے ناخن جدا نہیں ہوتے۔ سو تمہاری بھتیجی ہے، میں کون ہوں؟ بیوی کی بہن، ٹکڑوں پر پلنے والی۔ خالہ فوزی ٹسولے بہانے لگی، اب آپ تو بلا وجہ بات کا بتنگڑ بنا دیتی ہیں۔ چچا جان گھبرا کر بولے، ایسی ہی ناگوار سی گزر رہی ہے تو ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکال دیجیے۔ گھر سے ان کی لاڈلی سے کچھ نہیں کہا جاتا، جب وہ چائے میں نمک پیتی ہیں تو آخر کیوں یاد نہیں رکھا جاتا؟ چچی جان سے بہن کے آنسو برداشت نہ ہو سکے اور وہ ان کی حمایت میں بول پڑیں، خدا سے ڈریں بیگم، میں نے کچھ کہا بھی ہو؟ چچا جان دو روحی مار برداشت کر نہ سکے، کلیجہ نوچ لیتے ہو اور کہتے ہو کچھ بھی نہیں کہا۔ ارے میں اس کمبخت کی وجہ سے نہیں جلی تو اور؟ ابھی خالہ فوزی جملہ پورا بھی نہ کرنے پائی تھی کہ روشن دان سے ایک چڑیا اڑتی ہوئی آئی اور پیتل کے اس گلدان پر بیٹھ گئی جو فوزی خالہ کے سر عین اوپر رکھا تھا۔ چڑیا بیٹھتے ہی اڑی اور گلدان خالہ کے سر پر آ پڑا۔ ارے مر گئی مر گئی مر گئی! خالہ فوزی دھاڑے مارنے لگی، پر پھر لے دے مچ گئی، نکل جا مردود یہاں سے، یا میری بہن کی جان لے کر دم لے گی۔ چچی جان جوش و غضب میں اس کی طرف بڑھی، وہ شاید اسے دھکے دے کر نکالنے کا ارادہ رکھتی تھی، لیکن ان کے اوندے منہ گرنے کا دھماکہ بہت زوردار تھا، نہ جانے ان کے پاؤں کہاں پھنس گئے۔ چچی جان کی کلائیوں کی تمام چوڑیاں ٹوٹ گئیں اور ٹکڑے ان کی کلائیوں میں چبھ گئے۔ ہائے امی شمسا اور عظمیٰ فوزی خالہ کو چھوڑ کر چچی جان کی طرف چچا جان البتہ سیدھے کھڑے تھے، آج ان کے چہرے کے تاثرات اور دونوں سے مختلف تھے۔ اب بھی عبرت حاصل کرو بیگم، بے زبان کا نگہبان خدا ہوتا ہے۔ باجی فوزی نے 2 مرتبہ اس پر الزام لگایا، انہیں 2 مرتبہ سزا ملی، اور اب آپ بھی جس بات میں نقصان اٹھا بیٹھیں، اگر اب بھی آپ نہ سنبھلی تو انجام جو ہوا اس کی ذمہ دار صرف آپ ہوں گی۔ وہ سخت لہجے میں بولے۔ اس وقت ایک ملازم اندر آ گیا۔ صاحب ایک شخص آیا ہے، کہہ رہا ہے ڈرائیور کے بارے میں اشتہار پڑھ کر آیا ہے، ملازمت کا خواہشمند ہے، آؤ عالیہ، چچا جان نے کہا اور اس کا ہاتھ پکڑے دروازے کی طرف بڑھے۔ ارے میری بہن بے ہوش ہو گئی ہے، ڈاکٹر تو بلاؤ۔ چچی جان اپنی تکلیف بھول کر خالہ فوزی کے چہرے کی طرف دیکھ کر بولیں، جن کے سر سے خون بہہ رہا تھا اور پیشانی اور گالوں تک لڑک آیا۔ ڈاکٹر ہمارا باپ کا ملازم نہیں ہے جو بار بار دوڑ آئے، کسی ملازم کو بھیج کر دوسرے ڈاکٹر کو بلوا لیں۔ چچا جان کی جرات پر سخت حیرت ہوئی، اس سے قبل تو وہ بھیگی ولی بنے رہتے تھے، اس وقت وہ شیر کیسے بن گئے تھے؟ اور اس کے ساتھ ڈرائنگ روم میں پہنچ گئے، پھر بھرائی ہوئی آواز میں بولے، عالیہ بیٹے میری آنکھیں بند نہیں ہیں، میں تمہارے ساتھ ان لوگوں کا رویہ دیکھ رہا ہوں، بعض حالات میں بھی مجبور ہوں، مجھے تم سے کچھ گفتگو کرنی ہے، میں ذرا اس شخص کو نپٹا لوں جو ڈرائیوری کے لیے آیا ہے۔ اور انہوں نے ملازم کو آواز دے کر اس شخص کو بلانے کے لیے کہا۔ دودھ جیسا رنگ، سنہرے بال، نیلی آنکھوں والا دبلا پتلا نوجوان، معمولی قمیض اور پتلون اور قمیض پہنے ہوئے تھا، چہرے سے شرافت ٹپکتی رہی تھی، اندر آ گیا۔ اس نے ادب سے سلام کیا اور ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ چچا جان نے اسے سر سے پاؤں تک دیکھا اور پھر گردن ہلا کر بیٹھ جاؤ، اور وہ کرسی پر بیٹھ گیا۔ کچھ تعلیم یافتہ ہو؟ جی ہاں، واجبی سی تعلیم ہے، لکھ پڑھ لیتا ہوں، وہ آرام سے بولا۔ ڈرائیونگ لائسنس موجود ہے؟ جی ہاں، اس نے جیب سے ایک کاغذ نکال کر سامنے رکھ دیا۔ چچا جان کاغذ کو دیکھنے لگے۔ کتنی تنخواہ لوگے سلیمان میاں؟ اس کے علاوہ 2-3 باتیں واضح کر دو، تمہیں یہاں رہنا ہوگا، ایمانداری شرط ہے، اور اپنے کام سے کام رکھو گے۔ مجھے منظور ہے جناب، میں سر چھپانے کی جگہ چاہتا ہوں، تنخواہ جو بھی مل جائے، میرے اخراجات زیادہ نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، 2000 روپے دیں گے، کھانے اور کپڑے وغیرہ ہماری طرف سے، تمہارا ساتھ اور کون ہے؟ تنہا ہوں، کیا تمہیں منظور ہے؟
बखुशी जनाब, जब कपड़े और खाना आप दोगे तो मुझे 2000 की क्या ज़रूरत है, 1000 ही काफ़ी हैं, उसने कहा। और चचा जान ने गर्दन हिलाने लगे। ठीक है, तुम जाओ, चाहो तो आज से ही काम शुरू कर दो, चचा जान ने कहा। और सुलेमान ने गर्दन हिला दी। उसने एक बार भी आलिया की तरफ नहीं देखा था, लेकिन आलिया उसके दिल की दुनिया तो बड़ी तरह डानो ढोल हो गई थी। उस नौजवान के चेहरे में न जाने क्या बात थी, उसके दिल में एक कसक सी पैदा हो गई। चचा जान ने मुलाजिम को बुलाकर कहा, ड्राइवर वाला क्वार्टर सुलेमान को दे दिया जाए और उसकी तमाम ज़रूरियात का ख्याल रखा जाए। इसके जाने के बाद चचा जान आलिया से गुफ्तगू करने लगे। वो उससे गुफ्तगू करना ही चाहते थे कि चची जान तूफान और आंधी की तरह अंदर दाखिल हुई और आलिया की तरफ रुख करके बोली, तुम जाओ, मुझे बात करनी है। उसने चचा की तरफ देखा और उनके चेहरे पर कश्मकश पाकर वो वहाँ से उठ गई। यूं भी उस वक्त और जाना चाहती थी। न जाने क्या हो रहा था, न जाने ये दिन कैसे गुजर रहे थे। सुलेमान एक ड्राइवर की हैसियत से घर में आया था, लेकिन न जाने क्यों इसका दिल उसे ड्राइवर तस्लीम नहीं कर रहा था। ऐसी हुसीन सूरत वाला ड्राइवर नहीं हो सकता। वो सीधी बावर्ची खाने में पहुंच गई और एक बार फिर उछल पड़ी। चूल्हों पर देचकी चढ़ी हुई थी। खाना तकरीबन तैयार था, हालांकि अभी सिर्फ 11:15 बजे थे। उसने तमाम हंडियां खोलकर देखी। बड़ी उम्दा खुशबू उठ रही थी। अभी तक जिन हालात से गुजर रही थी उनकी वजह से नाश्ता करना भी भूल गई थी। रोज का मामूल था, कोई नई बात नहीं थी। उसने ढकी हुई प्लेटें खोली और फिर ठिठक कर रह गई। नाश्ता बिल्कुल ताज़ा था और गर्म था, जबकि अब तक उसे बिल्कुल ख़राब होना जाना ही चाहिए था। लेकिन वो पुरस्रार गुलाम। उसने नाश्ता शुरू कर दिया और हैरान रह गई। इतना मज़ेदार नाश्ता उसने पहले कभी नहीं किया था। या अल्लाह, इस कदर अनायतें कैसे बर्दाश्त कर सकेगी वो सोचने लगी। और एक बार फिर उसके जहन के चोर दरवाजे से सुलेमान घुस गया। वो खुद को मलामत करने लगी। बड़े बड़े हसीन नौजवान उसने देखे थे। उज़्मा की बात से चल रही थी, वो भी वजिया था। हालांकि खुद आलिया को उसके साए से दूर रखा गया था, क्योंकि घर वालों को मालूम था कि वो आलिया के हुस्न से खौफज़दा थे। सब जानते थे कि उसके सामने उज़्मा या शम्सा की दाल गलना मुश्किल है, लेकिन बहरहाल किसी तरह आलिया ने उसे देख लिया था। उसे उसकी वजाहत पसंद आई थी, लेकिन उज़्मा के लिए खुद इसके दिल में आज तक कोई तहरीक पैदा नहीं हुई थी। लेकिन सुलेमान, उसकी नीली आंखें कितनी पुरकशिश थी। न जाने बेचारा किन हालात का शिकार था, न जाने उसने नाश्ता भी किया था या नहीं। इस अहमकाना सोच पर वो खुद ही शर्मा गई। फिर उसने जहन दूसरी तरफ निकालने की कोशिश की। दोपहर का खाना खाने के बाद सब लोग अपने अपने कमरों में जा घुसे। घर की फिजा आज बहुत ख़राब थी। चचा जान भी ऑफिस नहीं गए थे। चची से उनकी खांसी खटपट हो गई थी। खाने सब ने अपने अपने कमरों में खाया था और फिर दरवाज़ा बंद करके लेट गए थे। वो भी हस्बे मामूल अपने कमरे में जा घुसी। नाश्ता देर से किया था, इसलिए खाना भी नहीं खाया। वही गर्म दोपहर और दोपहर के ख्याल से वो पत्थर याद आ गया। पत्थर अपनी जगह पर रखा हुआ था। उसने बड़ी चाहत से उसे उठाया और बगौर देखने लगी। कैसा प्यारा पत्थर है, वो उसका क्या करे, क्यों ना उसे लाकट में जुड़वा ले और हर वक्त पहने रहे। लेकिन ये कैसे मुमकिन था? अगर वो उसे पहनती तो घर वाले उसकी बोटियां नोच डालते, फिर अपने कमरे में से ही। मगर लाकट किससे बनवाएगी, कहाँ से बनवाएगी? अपनी अहमकाना सोच पर वो खुद ही मुस्कुरा दी और मसीरी पर दराज होगी। लेकिन वही तन्हाई बेख्तियार उसका दिल चाहा कि बरगद के दरख्त के नीचे पहुंच जाए। वही ठंडी छाँव, वही खूबसूरत फिजा, लेकिन उसके साथ एक हल्का सा खौफ उसके जहन में उभर आया। वो खौफनाक गुलाम उसे याद आ गए, लेकिन गुलामों ने अभी तक उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया था, बल्कि वो उससे तावन कर रहे थे। वो नाजुक लम्हे में न सिर्फ उसकी मदद कर रहे थे, बल्कि उसे बुरा कहने वालों का दिमाग भी दुरुस्त कर रहे थे। फिर उनसे डरने की क्या ज़रूरत थी? वो तो उसके हमदर्द थे। उस ख्याल ने उसकी ढारस बंधाई और वो दरवाज़ा खोलकर अपने कमरे से निकल गई। हस्बे मामूल बाहर चिलचिलाती हुई धूप पड़ रही थी। चेहरा झुलसा जा रहा था, लेकिन अचानक उसने अपने ऊपर एक साया देखा। उसकी नज़रें आसमान की तरफ उठी, लेकिन ऊपर ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जिसका वो साया होता। वही अनोखे गुलाम, उसने सोचा, वो उसकी किस कदर ख्याल रखते हैं। और वो दिल ही दिल में उनके ममनून हुए बगैर न रह सकी। और इस वक्त वो इस साए से खौफज़दा भी ना हुई थी और इसके नीचे नीचे बरगद के दरख्त तक पहुंच गई। माली की चारपाई उसकी तरह बिछी हुई थी। उसने एक गहरी सांस ली और चारपाई पर बैठ गई। उस वक्त उसकी निगाह दरख्त के दूसरी तरफ पड़ी। किसी के बाजू नजर आ रहे थे। कोई दरख्त से पुष्ट लगाए दूसरी तरफ मुंह किए बैठा हुआ था। माली, उसने आवाज़ दी और बैठा हुआ आदमी जल्दी से उठकर उसके सामने आ गया। आलिया का दिल धड़कने लगा, क्योंकि ये सुलेमान था। आप? उसके मुंह से सरसराती हुई आवाज़ निकली। मेरा नाम सुलेमान है मालिक, उसने अदब से कहा। उसकी नीली आंखों में मोहब्बत के लड्डू फूट रहे थे। अजनबी मर्दों से हम कलाम होने का इससे शायद नादर ही इत्तेफाक हुआ था, इसलिए उसकी पेशानी रक आलूद हो गई।
थी। آپ کو تکلیف ہو رہی ہے، میں چلا جاؤں؟ اس نے پوچھا، لیکن اس کے منہ سے آواز نہ نکل سکی۔ کوارٹر کی چھت تپ رہی تھی، اس لیے درخت کے نیچے آ گیا۔ میں جا رہا ہوں، آپ اطمینان سے بیٹھیں۔ اس نے قدم بڑھائے اور وہ بے ساختہ بول پڑی، رکو، بیٹھ جاؤ، کیا حرج ہے؟ نہ جانے یہ الفاظ اس نے کس طرح ادا کیے تھے۔ شکریہ۔ وہ مسکراتے ہوئے اسی جگہ بیٹھ گیا اور مدہوش ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ شکریہ اس شکریہ سے مختلف نہیں تھا جو وہ ایک دن پہلے سن چکی تھی، لیکن پھر اسے اپنی حماقت پر غصہ آیا۔ نہ جانے وہ اتنی احمق کیوں ہوتی جا رہی ہے۔ میرا نام عالیہ ہے، وہ بولی۔ انتہائی مناسب نام ہے، اس نے کہا۔ تم نے کھانا کھا لیا؟ اس نے گھبراہٹ پہ دوسرا سوال داغ دیا۔ مجھے نہیں معلوم مہمان کو کھانا کون دیتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ تم ابھی تک بھوکے ہو، اس نے اسے گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ میرے لیے کوئی بات نہیں ہے، کافی عرصے سے بے روزگار ہوں، اکثر دوپہر کا کھانا کم ہی کھاتا ہوں، اس نے کہا، اور عالیہ کا دل ہمدردی سے دھڑک اٹھا۔ اس کی یہ بات اسے بڑی درد بھری لگی اور وہ بے ساختہ اٹھ گئی۔ آؤ، میں بہت شرمندہ ہوں، پلیز آؤ۔ آپ کیا تکلیف کریں گی مالکن؟ پھر مالکن، میں عالیہ ہوں اور بس آؤ، اس نے کہا اور وہ اٹھ گیا۔ ہمدردی میں عالیہ اس نازک سچویشن کو بھول گئی۔ اسے صرف یاد رہا کہ وہ بھوکا ہے اور اس لیے وہ کچن میں آئی اور پھر اس کے لیے کھانا نکالا۔ باورچی خانے میں کوئی ایسی جگہ نہیں تھی کہ مہمان کو بٹھا سکے، اس لیے وہ ٹرالی لیے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ پہلا مرد تھا جسے وہ بے دھڑک اپنے کمرے میں لے گئی اور پھر اس نے میز پر کھانا رکھ دیا اور اس کو گہری نظروں سے دیکھا۔ آپ نے بھی نہیں کھایا ہوگا مس عالیہ؟ تمہیں کیسے معلوم؟ تھوڑا سا پڑھا لکھا ہوں، علم الکفایہ میں بھی شدید رہی تھی۔ میں نے ناشتہ دیر سے کیا تھا۔ چھوٹا منہ بڑی بات، مالک اور ملازم کا احساس رکھتا ہوں، لیکن نہ جانے دل کیوں یہ حرکت کرنے کو چاہ رہا ہے کہ آپ سے بھی شرکت کی درخواست کروں۔ کچھ اس انداز سے یہ بات کہی گئی تھی کہ عالیہ رد نہ کر سکے اور اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ نہ جانے وہ کون سا جذبہ تھا جس نے یک لخت اجنبیت دور کر دی تھی، ورنہ وہ ایک شرمیلی سی لڑکی تھی۔ کھانے کے بعد وہ اس کے بارے میں پوچھتی رہی اور وہ گول مول سے جواب دیتا رہا۔ پھر اچانک عالیہ کو اپنی موجودہ پوزیشن کا احساس ہوا اور اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ ارے بس، اب تم جاؤ، کسی نے دیکھ لیا تو موت ہی آ جائے گی۔ اور وہ شکریہ ادا کر کے چلا گیا۔ عالیہ بے سدھ ہو کر مسری پر گر پڑی۔ یہ کیا ہو گیا ہے؟ اسے کیا ہو گیا تھا؟ وہ بہرحال اس کے لیے اجنبی تھا، لیکن اس کے خیال پر دل نے اسے پکار کر کہا، وہ اجنبی نہیں ہے، مگر وہ ایک ڈرائیور ہے، صرف ڈرائیور۔ نہ جانے کون ہے، کہاں سے آیا ہے؟ ذہنی سی کشمکش میں مبتلا تھا، لیکن اس سوچ میں ایک انوکھی لذت تھی۔ اور نہ جانے کتنا وقت گزر گیا۔ جب ہوش میں آئی تو 5 بج چکے تھے۔ ایک دم اس کا دل دھک سے ہو گیا۔ صبح بج گئی تھی، لیکن اب شامت زیادہ دور نہیں تھی۔ ہانپتی کانپتی باورچی خانے میں پہنچی تو ٹرالی چائے سے سجی ہوئی تھی۔ وہ آنکھیں بند کر کے دیوار کے ساتھ ٹک گئی۔ میرے معبود، یہ سب کیا ہے؟ میرے انوکھے ہمدرد، میں کس منہ سے تمہارا شکریہ ادا کروں؟ وہ ٹرالی دھکیلتی ہوئی باورچی خانے سے نکل آئی۔ ناشتے کے کمرے میں سبھی موجود تھے۔ خالہ فوزی کو صبح سے کھانے کو کچھ نہیں ملا تھا، اس لیے وہ اپنی تمام تکالیف بھول کر ناشتے کے کمرے میں آ گئی تھی۔ وہ اس وقت فوزی خالہ کی چائے میں نمک ڈالنا نہ بھولی تھی۔ اور دن گزرتے رہے۔ سب لوگ سلیمان سے بہت خوش تھے۔ بڑا ہنسمکھ نوجوان تھا۔ عظمیٰ اور شمسہ اس پر خسر پھسر کر چکی تھی۔ ظاہر ہے وہ ان کے معیار کا نہ تھا۔ ویسے اس دوران ایک خاص بات یہ ہوئی کہ نہ جانے سب گھر والوں کو عقل کس طرح آ گئی۔ انہوں نے یہ بات صاف طور سے محسوس کر لی تھی کہ اگر عالیہ کو برا بھلا کہا جاتا تو غیبی طور پر اسے سزا مل جاتی، اس لیے وہ محتاط ہو گئے تھے۔ دوسری طرف سلیمان انتہائی بے باکی سے عالیہ کے دل میں داخل ہو گیا تھا۔ وہ عالیہ سے بے پناہ محبت کرنے لگا تھا۔ اس نے واضح طور پر اپنی محبت کا اظہار کر دیا تھا۔ عالیہ اس اظہار سے اسے زرنش نہ کر سکی تھی۔ اس دنیا میں تو اب سلیمان کے سوا کچھ بھی نہ تھا۔ اس کی تنہائیاں سلیمان کے خیال سے منور تھیں۔ اکثر وہ بدحواس ہو جاتی، وہ سوچتی کہ سلیمان کی کیسے ہو سکتی ہے اس گھر میں لاکھ، وہ سب کی آنکھوں کا کانٹا تھی۔ لیکن چچا جان کیسے پسند کرتے کہ ان کے بھائی کی بیٹی ڈرائیور کے ساتھ منسوب ہو جائے۔ سلیمان کی ہر بات کے جواب میں خاموش رہتی۔ آخر ایک دن برگد کے درخت کے نیچے سلیمان نے اسے سوال کیا، آپ کی خاموشی نے مجھے غصے میں ڈالا ہوا ہے مس عالیہ، کہیں میری محبت یک طرفہ تو نہیں ہے؟ خدارا اگر ایسی کوئی بات ہے تو مجھے بتا دیں، میں معمولی انسان ہوں، اپنی دنیا میں لوٹ جاؤں گا، لیکن آپ نے مجھے الجھن میں رکھا تو میں پاگل ہو جاؤں گا۔ اور عالیہ نے فیصلہ کر لیا کہ اس سے کھل کر گفتگو کرے۔ اپنی دنیا میں لوٹ جاؤ سلیمان، تم نہ جانے کیا سوچ رہے ہو۔ یہ ماحول، یہ گھرانہ تمہیں قبول نہ کرے گا۔ لاکھ یہاں میری عزت نہ سہی، لیکن وہ لوگ کبھی بھی پسند نہیں کریں گے۔
میں صرف تمہاری بات کر رہا ہوں عالیہ، مجھے صرف اپنی مرضی بتا دو، باقی معاملات میں قسمت پر چھوڑ دوں گا۔ اگر میں تمہاری مرضی کے بعد تمہیں حاصل کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا تو مجھے تم سے کوئی شکوہ نہ ہوگا۔ میں تمہیں دل و جان سے چاہتی ہوں سلیمان، میں تم سے دیوانہ وار محبت کرتی ہوں۔ میری دنیا میں تمہارے سوا کیا رکھا ہے؟ ایک بد نصیب لڑکی ہوں، خدا نہ کرے میری منحوست تم پر پڑے۔ تم یہاں سے ملازمت چھوڑ دو اور کہیں اور چلے جاؤ، یہ ظالم تمہاری زندگی بھی خراب کر دیں گے۔ وہ دیوانہ وار بولتی چلی گئی، اس کے جذبات پھٹ پڑے، اس نے سلیمان کا سر اپنے سینے میں بھینچ لیا اور سلیمان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ خدا کرے تمہاری پوری زندگی مجھے مل جائے۔ تم خود کو منحوس کہتی ہو عالیہ، کیوں کہتی ہو عالیہ؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ تم ان لوگوں کو نہیں جانتے ہو سلیمان، یہ سب لوگ مجھے نہیں جانتے ہیں عالیہ، باقی معاملات مجھ پر چھوڑ دو، سلیمان نے بڑے اعتماد سے کہا، اور نہ جانے کیوں عالیہ کے دل کو بڑی ٹھارس ہوئی۔ دوسرے دن دوپہر کو جب برگد کے درخت کے نیچے ان کی ملاقات ہوئی تو سلیمان مسکرا رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ عالیہ نے پوچھا۔ آج میں نے چنگاری ڈال دی ہے، بس تم تماشا دیکھو، لیکن شرط یہ ہے کہ ابھی خوفزدہ نہ ہونا اور مجھ سے برابر ملتی رہنا۔ اگر تم نے اس کے خلاف کچھ کیا تو میں کامیاب نہ ہو سکوں گا۔ کیا کیا ہے تم نے؟ عالیہ نے خوفزدہ ہو کر پوچھا۔ کیا کیا ہے تم نے؟ عالیہ نے خوفزدہ ہو کر پوچھا۔ وہ دیکھو، سلیمان نے اشارہ کیا اور عالیہ نے صدر دروازے کی طرف دیکھا، اس کا دل اچھل کر خاک میں آ گیا۔ خالہ فوزی ان کی طرف ہی آ رہی تھی۔ دوسرے لمحے سلیمان نے اسے بازوؤں کی گرفت میں لے لیا۔ خالہ فوزی نے دور سے ان دونوں کو دیکھا اور کانوں کو ہاتھ لگانے لگیں اور پھر واپس چلی گئیں۔ عالیہ کا دل بری طرح اچھل رہا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ اس نے روحانسی انداز میں کہا۔ سب کچھ ہماری مرضی کے مطابق ہوگا، تم فکر مت کرو۔ جب تم نے معاملات میرے اوپر چھوڑ دی ہیں تو فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ ہاں، لیکن ایک شرط ہے، رات کو اس جگہ پھر ملو گی۔ کیوں؟ کیا میری موت کا سامان کر رہے ہو؟ وہ لرزتی ہوئی بولی۔ تمہاری موت نہیں، دونوں کی زندگی کا سامان کر رہا ہوں، سلیمان نے جواب دیا۔ وہ ہانپتی ہوئی اندر آ گئی، لیکن خود کو معلوم سکون رہا اور وہ پھر سلیمان کے پاس رات کو گئی اور سلیمان نے اسے دوسرا سین دکھایا۔ اس پر خالہ فوزی اکیلی نہ تھی، ان کے ساتھ چچی بھی تھی۔ وہ بالکل ہی ہلکان ہو گئی، یہاں تک کہ دوسرے دن اسے خوف سے بخار ہو گیا۔ ناشتہ تو اس کے مہربان غلاموں نے تیار کر دیا تھا، بخار کے عالم میں ہی ناشتہ لے گئی اور اس نے عظمیٰ اور شمسہ کے ہونٹوں پر معنی خیز مسکراہٹ دیکھی۔ پول کھل گیا، اس نے سوچا، اور پھر اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس روز دوپہر کو وہ برگد کے درخت کے نیچے بھی نہ جا سکی۔ اس خاموشی سے اس کا دل اور دہل رہا تھا۔ 2 بجے تھے کہ سلیمان دبے پاؤں اس کے کمرے میں گھس گیا اور وہ اچھل پڑی۔ کیا کر رہے ہو سلیمان؟ خدا کے لیے باز آ جاؤ، میں مر جاؤں گی۔ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ اوہ، تمہیں تو بخار ہے۔ شاید خوف کی وجہ سے ہے۔ آؤ تمہیں تماشا دکھاؤں۔ اور اس کے لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی سلیمان اسے گھسیٹ کر خالہ فوزی کی ایکپی کھڑکی پر لے گیا۔ اندر سے فوزی خالہ اور چچی جان کی گفتگو کی آواز آ رہی تھی۔ ایسا کام کرو عطیہ، یہ چچی جان کا نام تھا، کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ حرامزادی کو اپنی صورت پر بڑا ناز ہے، ڈرائیور کے پلے بندھے گی تو مزہ آ جائے گا۔ اس سے انتقام لینے کا اس سے اچھا طریقہ نہیں ہے۔ اپنے میاں کو اس کے کرتوت دکھا دو اور پھر کہہ دو کہ اگر عزت پیاری ہے تو ڈرائیور سے ہی اس کی شادی کر دیں، ورنہ یہ ناشندی نہ جانے کیا گھل کھلائی دی، روز رات کو وہاں جاتی ہے۔ چچی جان نے پوچھا۔ بلا ناغہ خالہ فوزی بولیں۔ ٹھیک ہے، آج رات کو ہمدرد چچا میاں کو لاڈلی بھتیجی کے کرتوت دکھا دوں گی، چچی جان نے کہا، اور عالیہ کے پیروں کی جان نکل گئی۔ سلیمان اسے سہارا دے کر اس کے کمرے تک لایا اور وہ درد بھرے انداز میں بولی، چلے جاؤ سلیمان، خدا کے لیے چلے جاؤ، نہ جانے کیا ہونے والا ہے۔ تم کیا کر رہے ہو؟ سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے عالیہ، خدا کے لیے میرے پروگرام کے آخری حصے کو پورا کروا دو۔ آج رات تم ضرور آؤ گی، اگر تم آج نہ آئیں تو میری ساری محنت اکار جائے گی۔ تم خالہ فوزی کی سازش کی تفصیل سننے کے بعد بھی یہ کہہ رہے ہو؟ ہاں، خالہ فوزی تو اس وقت ہماری سب سے بڑی معاون ہیں۔ پلیز عالیہ، آخری خواہش ہے، اس کے بعد تمہیں تکلیف نہ دوں گا۔ سلیمان نے التجا کی اور وہ اس التجا کو نہ ٹھکرا سکی۔ رات کی تاریکی میں اس کے پاؤں اسے برگد کے درخت کے نیچے لے گئے۔ پھر اس نے اپنی آنکھوں سے خالہ فوزی، چچی اور چچا جان کو دیکھا، جو ان دونوں کو دیکھ کر خاموشی سے واپس چلے گئے تھے۔ دوسرے دن بھی وہ ناشتہ بھی نہ لے جا سکی، اس سلسلے میں اس سے تعارض بھی نہ کیا گیا، وہ اپنے کمرے سے بھی نہ نکلی۔ پھر عظمیٰ نے دروازے پر آواز دی تو اس نے دروازہ کھولا۔ ابو بلا رہے ہیں، عظمیٰ نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر وہ کمر میں گدگدی کر کے بولی، دولت تو آنی جانی چیز ہے عالیہ، اپنے انتخاب پر میری طرف سے مبارکباد قبول ہو۔ سچ مچ سلیمان لاکھوں میں ایک ہیں جنہیں سچ میں محبت مل جائے، وہ روکھی سوکھی کھا کر بھی گزارا کر لیتے ہیں۔ اور عالیہ زرد چہرہ لیے چچا جان کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔
اس نے کمرے کے دروازے سے سلیمان کو نکلتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ وہ اس کو دیکھ کر مسکرا دیا۔ چچا جان کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ انہوں نے اس وقت سے چلے جانے کے لیے کہا اور اس کے بعد خود اٹھ کر دروازہ بند کر دیا، اور پھر وہ بھاری آواز میں بولے، عالیہ، تم میرے مرحوم بھائی کی نشانی ہو۔ میں تو اعتراف کرتا ہوں کہ تمہیں اس گھر میں کوئی سکون نہیں مل سکا۔ میں خود بھی ان لوگوں سے عاجز ہوں، لیکن افسوس انہیں بدلنے سے مجبور ہوں۔ میری خواہش ہے کہ تمہاری تمام محرومیاں سسرال جا کر اور اچھا شوہر پا کر دور ہو جائیں، لیکن وہ معمولی سا ڈرائیور ہے۔ میں تمہیں یہ آخری خوشی دینے کے لیے تیار ہوں۔ مجھے تمہاری اور سلیمان کی محبت پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن میرا فرض ہے کہ تمہیں ایک معمولی سے مستقبل سے خبردار کر دوں۔ اس کے باوجود اگر تم سلیمان کے ساتھ خوش رہ سکو تو مجھے بتا دو، اس میں تکلیف سے کام نہ لو۔ مجھے تمہارے اوپر فخر ہے۔ میں اجازت دیتا ہوں کہ تم کھل کر مجھ سے بات کرو اور میری بات کا جواب دو۔ عالیہ کا سر جھک گیا۔ اس کے گمان میں بھی نہ تھا کہ حالات اس قدر سازگار ہوں گے۔ تم اگر سلیمان کے ساتھ خوش ہو تو صرف گردن ہلا دو، بس یہ کافی ہے۔ اور نہ جانے کس وقت عالیہ نے گردن ہلا دی۔ ٹھیک ہے میری بچی، اللہ تعالیٰ تمہارا دامن خوشیوں سے بھر دے، چچا جان کی بھرائی ہوئی آواز نکلی۔ اور ایک شام ایک سادہ سے ماحول میں سلیمان اور عالیہ کا نکاح پڑھوا دیا گیا۔ حجلہ عروسی عالیہ کا کمرہ ہی تھا۔ عظمیٰ اور شمسہ کافی دیر تک اس سے مذاق کرتی رہیں اور پھر چلی گئیں۔ اس کے بعد عالیہ کو سلیمان کے قدموں کی آواز سنائی دی اور وہ اس کے قریب پہنچ گیا۔ جذبات سے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اس نے عالیہ کا گھونگھٹ الٹا اور انتہائی حسین لاکٹ اس کی گردن میں ڈال دیا۔ عالیہ نے لاکٹ دیکھا اور حیرانگی سے سلیمان کو دیکھا، اور سلیمان نے اس کی آنکھوں کو چوم لیا۔ یہ پتھر ہی تو ہماری محبت کی کامیابی کا ضامن ہے۔ عالیہ، اٹھو، اپنے ساس و سسر کو سلام کرنے نہیں چلو گی؟ کہاں ہیں وہ؟ اس نے حیرانی سے پوچھا۔ آنکھیں بند کرو، سلیمان نے کہا۔ عالیہ نے معصومیت سے آنکھیں بند کر دیں، اور پھر جب سلیمان کے کہنے پر اس نے آنکھیں کھولی تو خود کو ایک ایسی دنیا میں پایا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھی۔ وہ سنگ مرمر کا عالی شان محل تھا۔ چاروں طرف قیمتی زر و جواہر جڑے ہوئے تھے۔ دو طرف حسین و جمیل عورتیں خون لیے کھڑی تھیں، اور سامنے ایک معمر بزرگ اور خاتون بیٹھے تھے۔ میری امی اور ابا جان، سلیمان نے سرگوشی کی، اور عالیہ کا سر خود بخود سلام کے لیے جھک گیا۔ خوش آمدید دلہن، ہمیشہ خوش رہو۔ دونوں نے دعائیں دیں اور زر و جواہر اس پر نثار کیے جانے لگے۔ اسے حسین زیورات سے لاد دیا گیا اور پھر راگ رنگ کی محفل جم گئی۔ عالیہ خواب کے عالم میں یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اس کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ رات 3 بجے اس محل کے ایک کمرے میں اسے پہنچا دیا گیا جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ کمرے کی دیوار میں ہیرے جڑے ہوئے تھے جس سے کوسیں قزح منتشر ہو رہی تھی۔ ایک سونے کا چھپر کھٹ موجود تھا۔ خدا کے لیے سلیمان، مجھے بتاؤ تو صحیح یہ سب کیا ہے؟ ہم کہاں آ گئے ہیں؟ تنہائی ملنے پر عالیہ نے بے قراری سے پوچھا۔ یہ میرا گھر ہے عالیہ، اس دن برگد کے نیچے تم بیٹھی تھی، مجھے تم پسند آ گئی اور میں تمہیں بے پناہ چاہنے لگا۔ میں نے تمہیں وہ پتھر دیا جسے تم نے قبول کر لیا۔ یہ ہمارے ہاں منگنی کی رسم ہوتی ہے۔ میں نے اپنے والدین سے کہا کہ تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، لیکن عالیہ، ہم میں اور تم میں ایک فرق ہے۔ ہم آتشی ہیں اور تم مٹی سے بنی ہو۔ میرے والدین نے کہا کہ اگر تمہارے سرپرست اپنی خوشی سے تمہاری شادی میرے ساتھ کر دے تو انہیں کوئی اعتراض نہ ہوگا، اور میں ڈرائیور بن کر تمہارے گھر پہنچ گیا۔ تم جن ہو سلیمان، الحمدللہ مسلمان ہوں اور تمہارا پرستار، تمہیں کوئی تکلیف نہ ہوگی عالیہ۔ میں تمہاری دنیا میں تمہارے ساتھ ساتھ رہوں گا۔ میرے والدین نے اجازت دے دی ہے۔ میں ولیمہ بھی تمہاری دنیا میں ہی کر سکتا ہوں۔ میری ایک خوبصورت کوٹھی موجود ہے، ایسی کوٹھی جو تمہارے دشمنوں نے خواب میں بھی نہ دیکھی ہوگی۔ کل سب کو اس کوٹھی پر بلائیں گے اور اس وقت ان کی حالت قابل دید ہوگی۔ میں نے تم سے یہ راز چھپا کر اپنے دل میں ہمیشہ چور محسوس کیا ہے۔ کیا تم اس بات پر مجھے ٹھکرا دو گی عالیہ؟ نہیں سلیمان، نہیں۔ عالیہ نے اس کے سینے میں سر چھپا دیا۔ وہ خوفناک غلام بھی تم نے ہی بھیجے تھے۔ ہاں، میں اپنی عالیہ کو نوکروں کی طرح کام کرتے کیسے دیکھ سکتا تھا؟ سلیمان نے جواب دیا اور عالیہ کی ٹھوری بلند کر کے اس کی آنکھوں کو چوم لیا۔ دوسرے دن سب کے لیے حیرانگی کا دن تھا۔ سبھی ایک عالی شان کوٹھی میں ولیمے کی دعوت پر موجود تھے، اور سلیمان اور عالیہ ایسے لباس میں تھے کہ شاید ہی ایسا لباس کسی نے اس سے پہلے دیکھا تھا۔ سب کی آنکھیں حیرت سے پھٹی جا رہی تھی اور ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے۔ عالیہ کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ اس نے تمام کہانی سنا دی تھی کہ سلیمان عام انسان نہیں ہے، یہ بہت ہی امیر کبیر انسان ہے، اور یہ سب کچھ اس نے میری محبت میں ڈوب کر کیا ہے۔ وہ اتنا امیر ہونے کے باوجود بھی ایک معمولی سا ڈرائیور بن کر کئی ماہ رہا ہے۔ سبھی اس کی کہانی سن کر حیران ہو رہے تھے، ان کی زبانیں کنگ تھیں۔
وہ جو کچھ سمجھ رہے تھے سب اس کا الٹ ہو گیا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ عالیہ ہمیشہ غلامی کی زندگی بسر کرنے کے لیے تو وہ تو راج کرنے والی بن گئی تھی کہ نوکروں کی لائنیں اس کے سامنے لگی ہوئی تھیں۔ اس شعر کے ساتھ اپنی کہانی کی اجازت چاہوں گی آج کے مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک کیجئے، اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل کا آئیکن لازمی پریس کیجئے تاکہ ایسی ہی دلچسپ اور حیرت انگیز سنسنی خیز کہانیاں آپ کو سننے کو ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔